السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا يستغاث بي وإنما يستغاث بالله. جو جلتے ہیں تو جلنے دو، جو ہیں توحید کے دشمن. جو جلتے ہیں تو جلنے دو، جو ہیں توحید کے دشمن. صدائے وحدت تو قرآن سے گلی کوچوں میں دیتا جا. خراجت دوست ہے اے سیف، کیا دشمن سے اندیشہ. خراجت دوست ہے اے سیف، کیا دشمن سے اندیشہ. ہمارا کچھ کسی دشمنی سے ہو نہیں سکتا. جناب صدر اور میرے ہم مکتب ساتھیو، آج میرا موضوع جو ہے وہ ہے نفع نقصان کا مالک صرف اللہ ہے. اس امر میں کوئی شک نہیں ہے کہ نفع نقصان کا مالک صرف اللہ ہے. دین میں شرک کی ابتدا بزرگان دین انبیاء کرام علیہم السلام، ان کے جب حاجت روائی کے لیے پکارا گیا، ان کو جب مدد کے لیے پکارا گیا، اس سے ہوئی ہے. حضرات گرامی قدر، دین میں شرک کی ابتدا اولیاء کو پکارنے سے، ان کو حاجت روائی کے لیے پکارنے سے ہوئی ہے، جب ان کو سمیع قدیر علیم بصیر سمجھ کر حاجت روائی کے لیے پکارا گیا. بدقسمتی سے شرک کی یہ وبا رفض و تشیع کے باب سے ان پر اور جاہل رسمی مدیان اسلام و سنت میں بڑی تیزی کے ساتھ طوفانی شکل میں پھیل گئی. حضرات گرامی قدر اور بالخصوص بر صغیر پاک و ہند میں شرک کی یہ وبا بڑی تیزی سے پھیل گئی، اور آج کے کلمہ گو رسمی اور نام کے مسلمان مشرکین مکہ سے کئی درجے بڑھ کر شرک میں مبتلا ہے. آئیے قرآن کی طرف چلتے ہیں. قرآن اور سنت کے بے شمار دلائل اس بات کی حقانیت کو پیش کرتے ہیں کہ نفع نقصان کا مالک صرف اللہ ہے. آئیے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 76 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفع واللہ هو السمیع العلیم. اور سورہ یونس کی آیت نمبر 18 میں فرمایا: ویعبدون من دون اللہ ما لا یضرهم ولا ینفعهم. اور کہیں غیر اللہ کی بے بسی اور کمزوری کو سورہ نحل کی آیت نمبر 20 میں یوں بیان فرمایا: والذین يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون اموات غير احياء وما يشعرون ايان يبعثون. کہہ کر واضح کر دیا کہ قادر قدیر ذات صرف واحد ذات باری تعالی کی ہے. اور سورہ یونس کی آیت نمبر 107 میں فرمایا: وان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو وان يردك بخير فلا راد لفضله. اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 66 میں فرمایا: قال فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. اور سورہ جن کی آیت نمبر 21 میں فرمایا: قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشدا. اور سورہ فاطر کی آیت نمبر 13 میں فرمایا: والذین تدعون من دونہ ما یملکون من کتمیر. اور یہیں تک ہی بس نہیں، سورہ حج کی آیت نمبر 73 میں اللہ تعالیٰ نے بڑی صراحت کے ساتھ اس امر کا اعلان فرما دیا کہ لا کل شئن قدیر، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، ان کے علاوہ تم جن کو بھی پکارتے ہو وہ تو ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے. مکھی تو دور کی بات ہے، اگر مکھی سے کوئی چیز چھین کر لے جائے تو اسے بھی واپس نہیں لا سکتے. ارشاد باری تعالیٰ ہے: ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولا اجتماعوا له وان يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه من ضعف الطالب والمطلوب. اور جامع ترمذی کی حدیث نمبر 2516 میں ابن عباس کو فرمایا: یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک احفظ اللہ تجد تجاهک اذا سالت فاسأل الله واذا استعنت فاستعن بالله واعلم ان الامة لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه اللہ لکا ولو اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك. حضرات دی وقار، آج میری یہ دعوت ہے، اے بزرگان دین کو پکارنے والا، ان سے ماننے والا، تم اس بات پر یقین رکھتے ہو کہ علی حجویری خزانے عطا کرتے ہیں، خواجہ معی الدین طوفانوں سے نجات دلاتے ہیں، اور شیخ عبد القادر جیلانی مصائب و مشکلات کو ٹالتے ہیں، امام بری تو کر دے میری کھوٹی قسمت کھڑی کرتے ہیں. حضرات، کبھی آپ نے اس بات پر غور کیا ہے، جب یہ ہستیاں نہیں تھیں تو یہ کام کون کیا کرتا تھا؟ اے دنیا کے لوگوں، میری بات غور سے سنو، تمہارے عقائد و افکار کا تضاد یہ بتلاتا ہے یہ منزل من اللہ نہیں ہے. آؤ پھر اس کی طرف، جو اصل منزل من اللہ ہے وہ کلمہ، وہ بات لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے. بس آخر میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا: جب تک ہے دل بغل میں ہر دم ہو یاد تیری، جب تک ہے دل بغل میں ہر دم ہو یاد تیری، جب تک زباں ہے منہ میں جاری ہو نام تیرا. یہ سیف بھی نہ ہوگا تیرے سوا کسی کا، یہ سیف بھی نہ ہوگا تیرے سوا کسی کا، کونین میں ہے جو کچھ وہ ہے تمام تیرا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.